السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو پاکستانی مومن تنزانیہ زہراز کچن۔ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، آج ہم بنا رہے ہیں ریسٹورنٹ اسٹائل مکس ویجیٹیبل، جس کے لیے ہمیں چاہیے مٹر 1 کپ، بوائل ہیں یہ، آلو 1 کپ بوائلڈ ہیں، 3 میڈیم ٹماٹر، اسے ہم نے پیوری بنایا ہوا ہے، 2 کیرٹ کیوبس کٹ کیے ہیں اور بوائل کیے ہوئے ہیں، 2 میڈیم آنین اسے چاپ کیا ہوا ہے، 1 کیپسیکم اسے بھی ہم نے کیوبس کٹ میں کٹ کیا ہوا ہے، 3 ہری مرچیں، 1 ٹیبل اسپون جنجر گارلک پیسٹ، 1 ٹی اسپون زیرا، 1 ٹیبل اسپون کریم، 1 ٹیبل اسپون کسوری میتھی۔ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، ہم نے پین لیا ہوا ہے، اس میں ہم نے 1/2 کپ آئل ڈالا ہے، فلیم ہم نے آن کر دیا ہے، میڈیم ٹو لو فلیم کریں گے۔ اس میں ہم زیرہ ڈالیں گے 1 ٹی اسپون، جنجر گارلک پیسٹ، اب ہم آنین ڈالیں گے، اسے اچھے سے مکس کریں گے۔ پیاز کو ہم نے ڈالا تھا، اب اسے صرف گولڈن کرنا ہے، براؤن نہیں کرنا۔ اب اسی میں ہی ہم مسالے سارے ڈال دیں گے۔ پہلے میں نے نہیں بتایا تھا کہ کیا کیا مسالہ ڈالنا ہے، اب یہاں ہم بتا رہے ہیں کہ کون کون سی مسالے اس میں ڈالنے ہیں۔ ریڈ چلی پاؤڈر 1 ٹی اسپون، زیرہ پاؤڈر 1 ٹی اسپون، ہلدی پاؤڈر 1/4 ٹی اسپون، دھنیا پاؤڈر 1 ٹیبل اسپون، 1/4 ٹی اسپون گرم مسالہ، اسے ہم یہاں مکس کر لیں گے۔ مسالہ ڈالتے وقت فلیم کو لو کریں گے، زیادہ تیز نہیں کرنا کیونکہ مسالہ جل جاتا ہے، اس لیے اس بات کا خیال رکھیں۔ اسی میں ہی ہم ٹماٹر ڈال دیں گے، اسے ہم اچھے سے پکائیں گے۔ ٹماٹر یہاں سافٹ ہو چکے ہیں، اچھے سے پک گئے ہیں، اب اس میں ہم نمک ڈالیں گے 1 ٹی اسپون، اسے اچھے سے مکس کریں گے۔ اب ہم بوائل مٹر ڈالیں گے، کیپسیکم ڈال دیں گے، بوائل کیرٹ ڈال دیں گے، اچھے سے مکس کریں گے، پھر لاسٹ میں ہم آلو ڈالیں گے۔ اب ہم ہری مرچیں ڈال دیں گے اور بوائل آلو بھی ڈال کے مکس کر لیں گے۔ یہاں ہم 1 ٹی اسپون چلی سوس، ہاٹ چلی سوس بھی ڈالیں گے۔ یہاں ہم کسوری میتھی ایڈ کر لیں گے، اچھے سے کراش کر کے کسوری میتھی ڈالیں گے۔ اب اسے ہم ڈش آؤٹ کریں گے۔ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہاں ہمارا مکس ویجیٹیبل ریسٹورنٹ اسٹائل تیار ہے، ضرور ٹرائی کریں۔ اس میں ہم کریم سے گارنش کریں گے، بہت ہی مزے کا بنتا ہے یہ۔ یہاں ہم نے کریم سے گارنش کیا ہوا ہے، ضرور ٹرائی کریں مکس ویجیٹیبل ریسٹورنٹ اسٹائل۔ اگر آپ کو میرا ریسیپی پسند آیا ہے تو پلیز لائک کریں، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے انسٹاگرام پہ فالو کریں زہرا کچن کے نام سے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔